ٹھیک ہے, بہت شکریہ ویس خان, آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. اب رخ کرتے ہیں سرگودا کا, جہاں موسم کی صورتحال جانتے ہیں. سرگودا میں کیا صورتحال ہے موسم کی؟ بارش نہ ہونے کی وجہ سے اسموک کا راج ہے, جس کی وجہ سے شہری کئی بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں. اس حوالے سے مزید تفصیلات لیں گے علی رضا سے. علی رضا, اپڈیٹ کیجیے گا, اسموک کب تک برقرار رہے گی؟ جی بالکل, پنجاب کے طرح سرگودا میں بھی سموک پھیلنے کا جو سلسلہ جاری ہے, اور سموک کی وجہ سے ٹریفک روانی بھی جو ہے بہت کم ہوگی. شہر سرگودا میں کئی دنوں سے صبح سے ہی سموک پھیلنے کا جو سلسلہ وہ بھی جاری ہو گیا, اور بارش نہ ہونے کی وجہ سے کئی بیماری بھی جو ہے وہ بھی بڑھتی جا رہی ہے. اور طبی ماہرین کا یہ بھی کہنا کہ اس جب موسم میں گھروں سے نکلنے سے باہر جو ہے پرہیز کریں, اگر نکلنا ہی پڑے منہ پر ماسک اور گلاسز کا جو ہے ضرور استعمال کرو, اور پانی کا جو ہے زیادہ سے زیادہ استعمال کرو. طبی ماہرین کا یہ بھی کہنا ہے کہ باہر سے واپس آنے کے بعد منہ کو جو ہے ضرور دھوئیں. اگر بات کی جائے محکمہ موسمیات کی, تو محکمہ موسمیات کی پیشن گوئی کے مطابق آج سرگودا میں جو ہے درجہ حرارت کم سے کم جو ہے 13 اور زیادہ سے زیادہ جو ہے 25 ڈگری رہنے کے جو ہے امکان بھی ظاہر کیے گئے ہیں, اور اس وقت بھی جو ہے ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چلنے کا جو ہے سلسلہ جاری ہے. لیکن شاہینوں کا شہر کے جو ہے شہری جو ہے اس سرد موسم میں سردی کا توڑ سوچنے میں جو ہے لنڈا بازاروں میں جو ہے نظر آ رہے ہیں, اور اپنے جسم کے مطابق جو ہے سردی کا جو ہے سامان خرید رہے ہیں. کوئی جیکٹ خرید رہا ہے تو کوئی جرسیاں خریدنے پر مصروف ہے, اور شہریوں کی جو ہے کثیر تعداد جو ہے لنڈا بازاروں میں نظر آ رہی ہے. اور محکمہ موسمیات کے مطابق اگلے 48 گھنٹوں میں جو ہے سرگودا میں شہریوں میں بیماریاں پھیل رہی ہیں. بہت شکریہ علی رضا.